बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाज़िर है। नाज़रीन, खुदादाद मुमलिकत पाकिस्तान में एक अजीब सी कैफियत का सूरत हाल है। निगरान हुकूमत जो है वो मारज़ वजूद में आ गई है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ उन्होंने अपने फ़राइज़ मनसबी संभाल ली हैं और उन्होंने अपना कैबिनेट भी तश्कील दिया गया है। लेकिन आज दारुल हुकूमत इस्लामाबाद झड़क उठा। आज दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक आग सी लगी हुई है और ये आग जो है कानून से इन्हिराफ और एक किस्म का आइन से इन्हिराफ किया जा रहा है। सुप्रीम कमांडर ऑफ द स्टेट सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के ऐवान सदर में उनके साथ बहुत बड़ा घपला किया गया है, उसके साथ बड़ा धोखा किया गया है। उसके अपने ही अमले ने, उसके अपने स्टाफ ने उसको बहुत बड़ा धोखा दिया है। आपको पता चल गया होगा कि गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली से दो कवानीन जो है वो पास किए गए। एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अमेंडमेंट बिल 2023 और दूसरा पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट बिल 2023 जो कि कल नेशनल असम्बली से इसको पास किया गया और एक बाकायदा तौर पर एक कानून बन गया है। लेकिन इसके पीछे जो मुहर्रिकात हैं वो शायद आपको मालूम हो गए होंगे कि किस तरह इसमें धोखा किया गया, क्योंकि इनके दोनों कवानीन जो हैं ये सदर पाकिस्तान को उनकी अप्रूवल के लिए, उनका एसेंट लेने के लिए, उसको दस्तखत करने के लिए भेजे गए थे। लेकिन किस तरह सदर पाकिस्तान को उसके अपने ही स्टाफ, ऐवान सदर के स्टाफ ने उसको बहुत बड़ा धोखा दिया। कल ये जो दोनों बिल कवानीन जो कौमी असम्बली से पास कराए गए, तो इसके बाद बाकायदा तौर पर जो सेनेट है जो कि ऐवान बाला है उसमें फिर इसमें बहस हुई और ट्रेजरी बेंचेस ने इन पर काफ़ी तनकीद की और इस पर कुछ इसके कुछ क्लॉजेज़, इसके कुछ शिकें निकाली गई और दोबारा फिर वो पेश किया गया और उसके बाद दोबारा सदर पाकिस्तान को भेजा गया था। लेकिन सदर पाकिस्तान ने आज जो है एक धमाका किया है। सदर पाकिस्तान ने आज कौम को बताया है कि किस तरह उनके साथ बहुत बड़ा धोखा किया गया है, क्योंकि सदर पाकिस्तान के मुताबिक उन्होंने दोनों कवानीन पर, दोनों बिलों पर उसकी एसेंट उन्होंने नहीं दी थी, उस पर उन्होंने दस्तखत नहीं किए थे। और सदर मुमलिकत ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के मुताबिक उन्होंने ट्वीट भी किया है। वो ट्वीट भी आपको पढ़कर सुनाता हूँ। लेकिन सदर मुमलिकत का कहना ये है कि ये दोनों का बिल जो है वो उन्होंने अपने स्टाफ को दिए थे कि इसको वापस भेज दे, बग़ैर साइन किए, उसमें उन्होंने साइन नहीं किए थे। और सदर पाकिस्तान का ये कहना है कि बाद में उन्होंने अपने स्टाफ से पूछा कि क्या आपको जो मैंने जो दो बिल वापस भिजवाने के लिए कहे थे क्या आपने वापस भेज दिए थे। लेकिन सदर पाकिस्तान को ये मालूम नहीं था कि उन दोनों बिलों पर, उन दोनों कवानीन पर उसके उन्होंने एसेंट नहीं दिया था, उसकी रजामंदी नहीं दी गई थी। उन दोनों कवानीन पर सदर पाकिस्तान ने दस्तखत नहीं किए गए थे। लेकिन वो जो कल किस तरह वो उस पर उसके दस्तखतों के बग़ैर किस तरह कौमी असम्बली में पेश किया गया, उनके उस पर दस्तखत नहीं थे, जो एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, फॉर्जरी का फ्रॉड है। और इसमें बहुत बड़ा ऑफेंस है, एक बहुत बड़ा जुर्म है कि ये सदर पाकिस्तान के साथ किया गया है। और अब ताज़ा इतलात ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो कि इमरान खान, जो कि इस वक्त पाबंद सलासल हैं, वो अटक जेल में वो कैद हैं, वो तहरीक इंसाफ ने अब फैसला किया है कि इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसको चैलेंज करेंगे। और इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुताबिक मैं आपको बता दूं कि ये जो बिल है ये आखिर इसमें क्या है, इस कानून में क्या किया गया है कि जो इसको पास कराया गया है। दोबारा बताना चाहता हूँ कि सदर पाकिस्तान ने बिल्कुल तरदीद की है कि इस पर उन्होंने साइन नहीं किए थे और उन्होंने उसको अप्रूव नहीं किया था। लेकिन कल इसको कौमी असम्बली से पास कराया गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुताबिक इसमें यह है कि अगर कोई भी शख्स दानिस्ता तौर पर ये कोई सा रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई इक़दाम करता है तो वो बहुत बड़ा जुर्म तस्वर किया जाएगा। और साथ ही साथ ये इस कानून में ये भी लिखा है कि अगर कोई भी शख्स सरकारी अमलाक को या ऐसे ममनुआ जो इलाके हैं वहाँ पे नुकसान पहुँचाता है और इस नुकसान के बदले हमारे दुश्मनों को अगर फ़ायदा मिलता है तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म है, संगीन जुर्म है। और इसके लिए बाकायदा सज़ा जो है इस कानून में दी गई है। और इसमें ये का सज़ा जो है इसका जो इस ऐसे अफराद जो अगर इस
جرم کے مرتکب ہوں گے تو وہ باقاعدہ اسپیشل کورٹ میں اس کا ٹرائل کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو ٹرائل کرنے کے بعد اس کا فیصلہ جو ہے وہ 30 دن کے اندر اس ٹرائل کا کیا جائے گا، یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے قانون کے مطابق۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑا فراڈ کیا گیا ہے۔ کمانڈر ان چیف جو صدر پاکستان ہیں ڈاکٹر عارف علوی، نہ صرف یہ ان کی ذات کا تعلق نہیں ہے بلکہ ان کے آفس، ان کے عہدے، ان کے اسٹیٹ کے حوالے سے، اس کے حوالے سے ایک بہت بڑا فراڈ کیا گیا ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ کل ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کو چیلنج کیا جائے گا، اور ابھی کچھ ہی دیر بعد باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں وہ پریس کانفرنس بھی کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو یہ خبر دی کہ اب پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کو چیلنج کیا جائے گا۔ تو اب جو ٹویٹ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو صدر عارف علوی صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے اس نے کہا ہے کہ ایز گاڈ از مائی وٹنس آئی ڈیڈنٹ سائن آفیشیل سیکرٹ امینڈمنٹ بل 2023 اینڈ پاکستان آرمی امینڈمنٹ بل 2023 ایز آئی ڈس ایگریڈ ود دس بل۔ صدر پاکستان کا کہنا ہے کہ یہ دونوں قوانین جو ہے دونوں بلوں پر انہوں نے دستخط نہیں کیے کیونکہ وہ اس سے اتفاق نہیں کرتے تھے۔ صدر پاکستان کا کہنا تھا کہ اس کا جو کئی جو وکلاء ہیں وہ اس پر اس سے سلام بھی کی، اور اس کے نتیجے کے مطابق پھر انہوں نے اس پر دستخط نہیں کیے۔ لیکن اب وہ صدر پاکستان کہہ رہا ہے کہ یہ میں نے جو ہے یہ اس پر سائن نہیں کیے تھے، میں نے اپنے سٹاف کو یہ کہا اور کہ اس بل کو آپ واپس بھیج دیں، اور انہوں نے سٹاف نے ان کو بتا بھی دیا تھا کہ ہم نے وہ دونوں بل واپس بھیج دیے گئے ہیں۔ اور پھر صدر پاکستان کہتے ہیں کہ آئی کنفرم فرام مائی اسٹاف that whether they have been returned and we assure that they are. However, I have found today that my staff undermined my command. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے سٹاف سے پوچھا کہ جو میں نے آپ کو جو بل دونوں قوانین دیے تھے اس کو واپس کرنے کے کیا آپ نے بھیج دیے ہیں، تو میرے سٹاف نے مجھے بتایا کہ ہاں ہم نے اس کو واپس بھیج دیا ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ اب آج مجھے پتہ چلا ہے کہ اس پہ تو باقاعدہ دستخط ہوئے ہیں، جو کہ صدر پاکستان کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس پہ دستخط نہیں کیے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا کیس ہے، فورجری کا کیس ہے، فراڈ کا کیس ہے ناظرین، اور اب دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب اس کے خلاف پٹیشن دائر کی جاتی ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس پر کیا ایکشن لیتی ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ہی جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امتاب بندیال صاحب 16 سپٹمبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں، اور انہوں نے گزشتہ روز جو نیب قوانین میں جو ترامیم کی گئی تھیں اس میں وہ کیس کے دوران صدر چیف جسٹس آف پاکستان نے گزشتہ روز جب وہ جو نیب قوانین میں جو گزشتہ حکومت 13 جماعتوں کی حکومت نے جو ترامیم کی تھی، اور وہ اس ترامیم کو بھی عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ 6-7 مہینوں سے وہ کیس چل رہا ہے، اب تقریباً اس کیس کی تمام سماعتیں کنکلوڈ ہو گئی ہیں، اور اب اس کو 28 تاریخ تک دوبارہ ایڈجنٹ کیا گیا۔ لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے اس دن کہا تھا کہ میں اپنے ریٹائرمنٹ سے پہلے جو ہے اس کا فیصلہ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے جو 13 جماعتوں کی جو حکومت تھی انہوں نے نیشنل اسمبلی سے ایک اور قانون پاس کیا، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023، جو وہ قانون جو ہے نافذ العمل ہونے سے پہلے ہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو سٹے کیا ہوا ہے، اور ابھی تک وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑا ہے، اور ابھی تک اس پر فیصلہ آنا ہے۔ دوسرا قانون جو ہے وہ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹ، اس کو تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کل عدم قرار دیا تھا، اس کو تو ختم کر دیا گیا ہے۔ تیسرا جو اہم کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس آف پاکستان کے ذمے جو اب یہ 5 کیسز ہیں جو انہوں نے ریٹائرمنٹ سے پہلے اس پر فیصلہ کرنا ہے۔ تیسرا جو اہم کیس ہے وہ جو آڈیو لیکس کے حوالے سے جو کمیشن بنایا گیا تھا اس کو بھی سپریم پروسیڈنگ کو بھی اس کی بھی جو جتنے بھی ان کے جو پروسیڈنگ کو اس کو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو بھی سٹے کیا ہوا ہے۔ وہ کمیشن جو ہے وہ بھی ابھی تک اس پر بھی فیصلہ نہیں آیا ہوا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو الیکشن کمیشن جو 14 مئی کا جو الیکشن کرانے کے حوالے سے پنجاب میں جو الیکشن کرانے کا جو حکم دیا تھا اس پر بھی ابھی تفصیلی فیصلہ آنا ہے۔ تو یہ 5 اہم کیسز، اور ساتھ ہی ساتھ ایک کیس میں بھول گیا ہوں، جو 9 مئی کے واقعات میں جتنے بھی ملزمان تھے اس کا جو فوجی عدالتوں کے ذریعے ان ملزمان کا ٹرائل کیا جائے گا، وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج ہے، اور وہ بھی ابھی زیر سماعت ہے، اس پر بھی فیصلہ آنا ہے۔ تو یہ بڑے 5 اہم کیسز ہیں جس پر جو اس
کہ ان کیسوں پر چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے اپنے ریٹائرمنٹ سے پہلے فیصلہ کرنے جائیں گے اور وہ اس پہ فیصلہ کریں گے، اور یہ بہت بڑے اہم کیس ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اب تحریک انصاف جو اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے، جو صدر پاکستان کے ساتھ یہ جو واقعہ ہوا ہے، جو بہت بڑا فراڈ کیا گیا ہے، جو فورجری کا کیس ہے، اس پر سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ آئے گا۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔